دعاء من الجمال. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم آپ کے بندے آپ کے حضور میں حاضر ہیں، ظاہر میں ہم آپ کے بندے ہیں، حقیقت میں ہم نہایت گندے ہیں. اللہ اللہ، دل سے اقرار کرنا چاہتے ہیں کہ جتنے موقع آپ نے اب تک ہم کو عنایت فرمائے بہت کافی تھے. اگر ہم نے ان موقعوں سے فائدہ اٹھایا ہوتا تو ہماری توبہ قبول ہو چکی ہوتی، ہماری زندگی بدل چکی ہوتی، ہمارے دل کا حال اچھا ہوتا، ہماری نمازیں بہتر ہوتی، ہمارے اخلاق بہتر ہوتے، ہمارے جذبات بہتر ہوتے. مگر اللہ بہت شرمندگی کے ساتھ اقرار کرتے ہیں کہ ہم نے ان موقعوں سے فائدہ نہیں اٹھایا، اور اب جو حالت ہے کہتے ہوئے شرم آتی ہے. اللہ، حالت تو ہماری ایسی ہے کہ اگر آپ بہت مہربان نہ ہوتے تو ہمیں مسجدوں میں آنے نہ دیتے، ہمیں دین کی محفلوں میں بیٹھنے کی اجازت نہ ملتی. ہم اندر آنے لگتے اور دروازے پر کھڑا ہوا کوئی فرشتہ ہمیں تھپڑ مار کے بھگا دیتا، اے کتے تیرا کیا کام ہے اس نیک محفل میں، اے اللہ ہم مجرم ہیں، ہم خطا کار ہیں، بار بار ارادہ کرتے ہیں گناہ نہیں چھوٹتے، اے رب کریم آج معاف فرما دے، آج معاف فرما دے، آج معاف فرما دے. اللہ، یہ ربیع الاول کی رات ہے، کون آیا تھا اس مہینے میں، کیسی بہار آئی تھی. اللہ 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 اللہ، اس بہار کا کوئی جھونکا ہمارے سوکھے دلوں پر پہنچا دیجیے. اللہ، زندگی کا اکثر حصہ ضائع ہو چکا، زندگی کا اکثر حصہ ضائع ہو چکا. اللہ، پلٹ کر پیچھے دیکھتے ہیں تو گناہوں کے سوا کچھ نظر نہیں آتا. اللہ، خالی ہاتھ ہیں، فقیر ہیں، مسکین ہیں، یتیم ہیں، مجرم ہیں، شاید ہی دنیا میں کوئی اتنا خطا کار ہو جتنا ہم ہیں. اے رب کریم آج معاف فرما دیجیے، آج معاف فرما دیجیے، مان جائیے. اللہ اللہ، ہمارے ہر علاقے میں، خاص طور پر ہمارے علماء اور بڑوں کی نگرانی میں یہ نوجوان علماء دن رات جتنی محنت کر رہے ہیں، اللہ قبول فرما، اللہ قبول فرما. معاشرے کو ان کی قدر کی توفیق عطا فرما، معاشرے کو ان کی قدر کی توفیق عطا فرما. اللہ امت کے نوجوانوں کی حفاظت فرما، اللہ امت کے نوجوانوں کی حفاظت فرما. ہمارے یہ نوجوان ہمارے جگر کے ٹکڑے ہیں، یہ ہماری مستمر امت کا مستقبل ہے. ان کی عزت ہماری عزت ہے، ان کی ذلت ہماری ذلت ہے. اللہ، دنیا بھر کے لوگ ان سے اللہ گناہ کروانے پر تلے ہوئے ہیں. یوسف علیہ السلام کے پیچھے ایک زلیخا پڑی تھی، ہمارے ان نوجوانوں کے پیچھے سینکڑوں زلیخائیں ہیں. اللہ، یہ نوجوان اپنے کو کیسے بچائیں. اللہ، پاک دامنی عطا فرما، تقویٰ نصیب فرما، مضبوط ارادہ نصیب فرما، بلند حوصلے نصیب فرما. اللہ، مظلوموں کی مدد کی عادت جلوا دیجئے، اور ظالم کو ظلم سے باز رکھنے کے لیے ہمیں تن من دھن کی بازی لگانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، یہ ملک حضرت خواجہ محی الدین چشتی کا ملک ہے، محمد ابن قاسم کا ملک ہے، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کا ملک ہے، بختیار کاکی کا ملک ہے، حضرت مانوتوی کا ملک ہے، حضرت تھانوی کا ملک ہے، حضرت مدنی کا ملک ہے، حضرت مولانا الیاس کا ملک ہے. اللہ اللہ، یہ پاکیزہ بندے، اللہ ہم ان کے ناموں کے وسیلے سے بھیک مانتے ہیں. اللہ اللہ، اس ملک کو شرک کے حوالے مت فرمائیے، کفر کے حوالے مت فرمائیے، ظلم کے حوالے مت فرمائیے. اللہ، یہ ملک وہ ہے جہاں سب سے پہلے آپ نے آدم علیہ السلام کو بھیجا، یہ ملک وہ ہے جہاں سے اللہ کے رسول نے فرمایا مجھے سرزمین ہند سے علم کی بہک آتی ہے، علم کی خوشبو آتی ہے. اللہ، اے رب کریم،
ہماری نااہلی ہے، ہمارا نکما پن ہے، آج جو ہو رہا ہے اس میں ہمارا قصور بہت ہے، بہت ہمارا قصور ہے۔ اللہ یہ پیارا مجمع بیٹھا ہے، اللہ ایک بار ایک بار صرف ایک بار اس مجمع کو اللہ رحمت کی نظر سے دیکھ لیجیے، رحمت کی نظر سے دیکھ لیجیے۔ اللہ محبت کی نگاہ مانگنے کی تو ہمت نہیں ہوتی، اگر یہ مانگیں کہ ہمیں محبت کی نظر سے دیکھیں تو ڈر لگتا ہے آپ کی طرف سے جواب ملے گا۔ بدبختو، تمہیں میری محبت کی نظر مانگنے کی ہمت کیسے ہو رہی ہے؟ میری محبت کی نظر تو پڑتی تھی بلال پر، خبیب پر، خباب پر، لبنہ اور عنیزہ پر، بوڑھی سمیہ پر، ابوبکر و عمر، عثمان و علی، حسن و حسین پر، فاطمہ، عائشہ و زینب پر، جن کے پیٹوں پر پتھر بندھے ہوتے تھے، جن کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے ہوتے تھے، ان پر محبت کی نظر پڑتی تھی۔ تم پر تو میرے غصے کی نظر پڑے گی، تم پر تو میرے قہر کی نظر پڑے گی۔ اگر اللہ آپ نے یہ جواب دیا، ہم سر جھکا کر کہتے ہیں ہم اس سے زیادہ کے مستحق ہیں، ہم اس سے زیادہ کے مستحق ہیں۔ اللہ اللہ، مگر تو آپ ہی کی مہربانی ہے، آپ نے یہ کہا جب دعا مانگو تو اپنے ایک طرف مت دیکھنا، میری رحمت کی طرف دیکھنا، میری شفقت کی طرف دیکھنا، میرے پیار کی طرف دیکھنا، میری قدرت کی طرف دیکھنا۔ میں بہت معاف کرنے والا ہوں، میری رحمت ہمیشہ اس سے زیادہ رہے گی۔ اللہ، اتنے بڑے مجمع میں کوئی تو ہوگا جو آپ کو پسند ہوگا، کسی کے ٹوٹے دل کی دعا آپ کو پسند ہوگی، اللہ کوئی غریب مقروض پسند ہوگا، اللہ کوئی مسافر پسند ہوگا۔ اللہ اللہ، وہ نوجوان جو بڑی مشکل سے اپنے آپ کو اللہ پاک دامن رکھے ہوئے ہیں، وہ بھی تو اس مجمع میں ہوں گے، علماء بھی ہیں، حفاظ بھی ہیں، اللہ نہ جانے اور کیسے کیسے انیکیوں چھپائے ہوئے لوگ ہوں گے، کسی نے کبھی چپکے سے کسی بیوہ کی مدد کی ہوگی۔ اللہ، آپ تو کتے کے پلے کو پانی پلا دینے پر ساری زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، یہاں تو بہت سی نیکیاں والے بیٹھے ہوں گے۔ بار الہ، کیسے خوش آمد کریں، ہم سب کو معاف کر دیجئے، ہم سب کو اپنا بنا لیجئے، ہم سب کو اپنے قدموں سے لگائے رکھیے، ہم سب کو اپنے قدموں سے لگائے رکھیے، اپنے محبوب کے سنتوں سے وابستہ رکھیے۔ اے رب کریم، ہماری اولادوں کی حفاظت فرما، ہماری اولادوں کی حفاظت فرما، اولادوں کی تربیت کا سلیقہ ہم کو سکھا دیجئے، اس کی اہمیت کا ہم کو احساس دلا دیجئے۔ اے رب کریم، امت کے اندر دین کی محنت کرنے والے تمام حلقوں میں آپس میں جوڑ پیدا فرما، محبت پیدا فرما، اکرام پیدا فرما۔ اے اللہ، ایک دوسرے کی غلطیوں کو معاف کرنے کا اللہ ہمیں سلیقہ سکھا دیجئے۔ اے رب کریم، ہم میں سے ہر ایک کی الگ الگ ضروریات بھی ہیں، الگ الگ پریشانیاں بھی ہیں۔ اللہ اللہ، ہم اپنی تمام انفرادی ضرورتوں کو بھی آج آپ کے قدموں پر رکھتے ہیں، ہماری ضرورتیں پوری فرما دیجئے، ہماری پریشانیاں دور فرما دیجئے، بیماروں کو شفا عطا فرما دیجئے، کوئی دقت کوئی الجھن ہو اللہ دور فرما دیجئے۔ ہزاروں ہمارے بے گناہ لوگ جیلوں میں ٹھوسے جا رہے ہیں، اے اللہ ان کی باعزت جلدی رہائی کا کیا اسباب بنا دیجئے۔ اللہ، سال پہ سال گزر جاتے ہیں اور جیل میں زندگی گزر جاتی ہے، اللہ ہر سال رمضان بھی آتا ہے، عید بھی آتی ہے، اور بچے پوچھتے ہیں ماں سے، امی سب کے موزے جوتے آ گئے، ہمارے موزے جوتے کب آئیں گے، ہمارے کپڑے کون بنائے گا، ابو کب آئیں گے؟ ماں بیچاری اپنے آنسوؤں کو چھپا کر کہتی ہے، بیٹا بدعا مانگو، ابو جلدی آ جائیں گے۔ دس دس سال گزر گئے اور جیل میں پڑے ہیں۔ اے رب کریم، اے اللہ، تمام بے گناہوں کی جلد رہائی کے اسباب بنا دیجئے، جلد رہائی کے اسباب بنا دیجئے، جلد رہائی کے اسباب بنا دیجئے۔ بیٹا جیل میں ہوتا ہے، باپ کا انتقال ہو جاتا ہے، ماں چلی جاتی ہے اور بیٹے کو باپ کا چہرہ دیکھنے کو بھی نہیں ملتا۔ اے رب کریم، اللہ اب حالات کو بدل دیجئے، اب حالات کو بہتر بنا دیجئے۔ اے رب کریم، ہم کمزور ہیں، ہمیں نہ آزمائیے، ہم کمزور ہیں، ہم کمزور ہیں، ہم بہت کمزور ہیں۔ اے اللہ، ہم بہت کمزور ہیں، ہم ذرا سی تکلیف نہیں جھیل پائیں گے اور کہیں ایمان کا سودا نہ کر بیٹھیں۔ اے اللہ،
ہمیں تو آسانی کے ساتھ پاس کر دیجئے، آسانی کے ساتھ پاس کر دیجئے، آسانی کے ساتھ پاس کر دیجئے۔ بار الہ ایک گزارش آپ سے اور ہے، بڑی امید کے ساتھ التجا کرتے ہیں، ہم سب گنہگاروں کے نام لے کر رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ہم سب کی طرف سے درود و سلام بھیجوا دیجئے، ان پر اور ان کی آل پر، ان پر اور ان کے اہل بیت پر، صحابہ اور صحابیات پر، ازواج مطہرات پر، ذریت طیبہ پر، اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے تمام اولیاء اللہ، بزرگان دین اور صالحین و صالحات پر، اور انہی کے راستے پر جینے اور مرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين۔